تو گئی السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب خیر سے ہوں گے. شکو الحمد للہ میں بھی خیر سے ہوں. تو گئی جو اس کا بلاگ بننے والا ہے پیج شاپ پر، میں آپ کو پیج شاپ دکھانے والا ہوں، تو بنے رہے. تو گئے فائنلی میں پیٹ شاپ سے گھر کی طرف آ رہا ہوں. تو بھی یہ کہ آپ کو مجھے بہت اچھا لگا ہوگا، میں نے اس پیٹ شاپ کا نمبر کنٹیکٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں لکھا ہے، آپ اسے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کیجیے. تو ملتے ہیں اگلی ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.